أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويا قوم هذه ناقة الله اور اے میری قوم یہ اللہ کی اونٹنی ہے لکم آیا جو تمہارے لیے ایک نشانی ہے فزروها لہذا تم اسے چھوڑ دو تأكل في أرض الله کہ وہ اللہ کی زمین میں کھاتی پھرے ولا تمسوها بسوء اور تم اسے برائی کے ارادہ سے ہاتھ نہ لگانا فَيَأْخُذَكُمْ عَذَابٌ قَرِيبٌ ورنہ تمہیں جلد ہی عذاب آ پکڑے گا فَآكَرُوهَا پھر انہوں نے اس کی ٹانگیں کاٹ ڈالی فَقَالَ تَمَتَّعُوا فِي دَارِكُمْ ثَلَاثَةَ أَيَّامٍ تو صالح علیہ السلام نے فرمایا تم اپنے گھروں میں تین دن فائدہ اٹھا لو پھر عذاب آ پکڑے گا ذالک وعد غیر مکذوب یہ ایسا وعدہ ہے جو جھوٹا نہ ہوگا فَلَمَّا جَاءَ أَمْرُنَا نَجَّيْنَا پھر جب ہمارا عذاب آ گیا تو ہم نے نَجَّيْنَا صَالِحًا وَالَّذِينَ آمَنُوا مَعَهُ تو ہم نے صالح علیہ السلام اور جو ان کے ساتھ ایمان لائے تھے نجات عطا فرمائی برحمت منا انہیں نجات عطا فرمائی اپنی رحمت سے وَمِنْ خِزْيِ يَوْمِئِذٍ اور اس قیامت کے دن کی رسوائی سے بھی نجات عطا فرمائی اِنَّ رَبَّكَ هُوَ الْقَوِيُّ الْعَزِيزُ بے شک آپ کا رب ہی بہت قوت والا بہت غالب ہے وَأَخَذَ الَّذِينَ ظَلَمُوا السَّيِّئَةَ اور جن لوگوں نے ظلم کیا تھا انہیں چیخ کی صورت میں عذاب نے آ پکڑا فَأَصْبَحُوا فِي دِيَارِهِمْ جَاثِمِينَ تو وہ اپنے گھروں میں اوندھے منہ پڑے ہوئے رہ گئے
كأن لم يغنوا فيها. گویا ان گھروں میں کبھی وہ بسے ہی نہ تھے. الا آگاہ ہو جاؤ. ان ثمود کفروا ربهم. بے شک قوم ثمود نے اپنے رب کا انکار کیا. الا آگاہ ہو جاؤ. بعدا لثمود. قوم ثمود کے لیے رحمت سے دوری ہے. صدق اللہ مولانا العظیم.